ہم وفادار ہیں ہم وفادار ہیں نبی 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 ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے سرکار کے نوکر میں وفادار رہیں گے سرکار کے نوکر میں وفادار رہیں گے صاحب کردار رہیں گے باطل سے صدا بر سر پیکار رہیں گے کٹ جائیں گے مر جائیں گے مٹ جائیں گے لیکن حق بات کہتے رہنا خاموش نہیں رہنا حق بات کہتے رہنا خاموش نہیں رہنا حق بات کرتے رہنا ذلت سے نہیں جینا عزت سے مریں گے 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 جس کا بڑا ہے کلمہ اس کی وفا کی خاطر جس کا بڑا ہے کلمہ اس کی وفا کی خاطر جس کا بڑا ہے کلمہ اس کی وفا کی خاطر لبیک کی صدائیں لبیک کی صدائیں لبیک کی صدائیں لبیک کی صدائیں اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. مسلمانوں, جس عظمت والے نبی کا کلمہ پڑھ کر ہم مسلمان ہوئے ہیں, آج عزت و حرمت پر حملے کیے جا رہے ہیں. اللہ اللہ, آج ہمارے بچوں کو کوئی کچھ کہہ دے تو ہم آگ بگولا ہو جائیں, ہمارے ماں باپ پر انگلی اٹھائے تو ہم لڑنے پر آمادہ ہو جائیں. مسلمانوں, کیا تمہیں یہ نہیں معلوم کہ بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک ہر چیز سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کرے. ناموس رسالت پر مستقل حملے کیے جا رہے ہیں, کیا ہماری غیرت اب بھی نہیں جاگے گی؟ اگر اسی طرح خاموش رہے تو روزے محشر رسول اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ قیامت کے دن حضور نے پوچھا, اے میرے غلام, اس دین کی خاطر لوگوں نے مجھے پتھر مارے, اس دین کی خاطر میں خود 27 جنگوں میں گیا, اس دین کی خاطر میں نے خندق کی مٹی اٹھائی, اس دین کی خاطر میرے چچا حضرت حمزہ کا کلیجہ کاٹا گیا, اس دین کی خاطر میرے بلال کو تپتی ریت پر لٹایا گیا, اس دین کی خاطر میرے نواسے کی گردن کاٹی گئی, اس دین کی خاطر میرے ممتاز کو سولی پر چڑھایا. اے اپنے آپ کو مسلمان کہلوانے والو, میری غلامی کا دم بھرنے والو, تم نے میری دین کی خاطر کیا قربانی دی؟ اب بھی وقت ہے مسلمانوں, ایک ہو جاؤ اور سب کو بتا دو, دنیا میں امن چاہتے ہو تو حضور اکرم کی عزت کرنا سیکھ لو, ورنہ ہم ظالموں سے نمٹنا جانتے ہیں, اپنے آقا کی شان میں کوئی ہلکی بات برداشت نہیں کریں گے. یاد رکھنا, ابھی وہ مائیں باج نہیں ہوئی ہیں جو غازی ممتاز قادری کو جنم دیتی ہے. ارے تم کتنے غازی مارو گے؟ ہر گھر سے غازی نکلے گا. لبیک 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 یا
عزت عالی مقام پر سب کچھ نثار سید خیر الانام پر لازم ہے پیرا عزت عالی مقام پر سب کچھ نثار سید خیر الانام پر گستاخ چینلوں کو غلاموں کی وارننگ صحافت کے نام پر صحافت کے نام پر ہم بدر ہیں ہم بدر ہیں ہم بدر ہیں ہم بدر ہیں ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے سردار کے نوکر وفادار رہیں گے کمال ہے کوئی عمر تو کوئی جناب بلال ہے عشق و ادب کی راہ میں یہ با کمال ہے چہرے پہ مل رہے ہیں نواب رسول پا تعظیم مصطفیٰ میں صحابہ مثال ہے تعظیم مصطفیٰ میں صحابہ مثال ہے رسالت کے پہرے دار رہیں گے ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے سرکار کے نوکر میں وفادار رہیں گے سرکار کے نوکر میں وفادار رہیں گے سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں میں ایسے حکمرانوں کو پہچانتا نہیں میں ایسے حکمرانوں کو پہچانتا نہیں ناموں سے محمد کا جہاں پاس نہیں ہو ایسے کسی نظام کو میں مانتا نہیں نظام کو میں مانتا نہیں فدا گیا رسول اللہ فدا گیا رسول اللہ ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے سرکار کے نوکر میں وفادار رہیں گے زہرا کے پیارے لال زہدر کے چین سے سجدا عشق سیکھو عبادت کے ذہن سے زہرا کے پیارے لال زہدر کے چین سے سجدا عشق سیکھو عبادت کے ذہن سے بادز قضا حیات کا نسخہ ہے بس یہی جینا علی سے سیکھ لے مرنا حسین سے ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے سرکار کے نوکر میں وفادار رہیں گے سرکار کے نوکر میں وفادار رہیں گے لبیک یا رسول اللہ سیرت رسول کی ایمان کا ثبوت ہے چاہت رسول کی توہین عدل یا کے طرف دار یہ سن لے افضل کل جہان سے حرمت رسول کی ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے
سرکار کے نوکر ہیں وفادار رہیں گے سرکار کے نوکر ہیں وفادار رہیں گے شاکم کوئی رسول کا جو سر اٹھائے گا زندہ وہ کائنات ملا دینے پائے گا شاکم کوئی رسول کا جو سر اٹھائے گا زندہ وہ کائنات میں رہنے نہ پائے گا کاتب غزار قول بدل جائیں گے مگر قانون یہ قرآن کا بدلا نہ جائے گا بدلا نہ جائے گا ناموں سے رسالت کے پہرے دار رہیں گے سرکار کے نوکر ہیں